دینی معلومات حاصل کرنے کے لیے دیکھیے رجا CSC یوٹیوب چینل۔ جی ہاں، رجا CSC۔ صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ ایک مرتبہ سبھی حضرات بلند آواز میں کہیں نبیت پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری دیوانوں، چھینکنے کی سنتیں اور آداب اسی سے متعلقہ گفتگو چل رہی تھی، اور کل چند روایات آپ کے سامنے پیش کی گئیں، مزید اور آج آپ سماعت فرمائیں۔ بتایا تھا کہ جب کسی کو چھینک آئے تو اسے اللہ کی حمد بیان کرنی چاہیے، الحمدللہ رب العالمین، چھینک آنے پر یہ پڑھنا چاہیے، اور اگر کسی کی چھینک آئی اور اس نے الحمدللہ کہا تو پھر سننے والے پر یہ واجب ہو جاتا ہے کہ وہ یرحمک اللہ کہے۔ زکام کی چھینک پر نہ حمد ہے نہ جواب۔ حضرت ایاز بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک آدمی کو چھینک آئی، میں بھی موجود تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یرحمک اللہ، اللہ تجھ پر رحم فرمائے۔ اسے دوبارہ چھینک آئی تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے زکام ہو گیا ہے۔ ایک اور روایت میں یہ ہے کہ جب تیسری بار چھینک آئی تب ایسا فرمایا، یعنی جب بار بار چھینک آئے تو جواب دینے کی حاجت نہیں۔ حضرت عبید بن رفاعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا چھینک لینے والے کو 3 مرتبہ تک جواب دے، اگر اسے زیادہ چھینکیں آئیں، اگر چاہے تو جواب دے اور چاہے تو نہ دے۔ یعنی اگر زکام کی وجہ سے کسی کو بار بار چھینک آ رہی ہے تب پھر جواب دینے کی حاجت نہیں ہے، تب واجب نہیں ہے کہ آپ اس کا جواب دیں۔ البتہ اگر اس کو ویسے ہی اگر چھینک آئی اور اس نے الحمدللہ کہا تو پھر سننے والے پر یہ واجب ہو جاتا ہے کہ وہ یرحمک اللہ کہے۔ چھینک کی 20 متفرق سنتیں اور آداب بھی آپ ملاحظہ فرمائیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب چھینک مبارک آتی تو منہ کو ہاتھ یا کپڑے سے چھپاتے اور آواز کو پست کرتے۔ تو پتہ یہ چلا کہ جب ہمیں چھینک آئے تو میرے آقا کی پیاری سنت کو ادا کرتے ہوئے ہم بھی اپنے منہ کو کپڑے سے یا ہاتھ سے چھپا لیں اور آواز کو جہاں تک ہو سکے ہم دبائیں، پست کریں۔ دوسری سنت، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب کسی کو ڈکار یا چھینک آئے تو آواز بلند نہ کرے کہ شیطان کو یہ بات پسند ہے کہ ان میں آواز بلند کی جائے۔ یعنی شیطان اس بات کو پسند کرتا ہے کہ کسی کو ڈکار یا چھینک آئے تو وہ آواز کو بلند کرے، اس لیے چھینک اور ڈکار آتے وقت جو ہے آواز کو آپ پست کریں، بلند نہ کریں۔ چھینک کے وقت سر جھکائیں، منہ چھپائیں اور آواز آہستہ نکالیں۔ چھینک کی آواز بلند کرنا یہ حماقت ہے، بے وقوفی ہے۔ زور زور سے اکچھی اکچھی کرنے والے اس سے درس حاصل کریں۔ چوتھی سنت یہ ہے کہ جب چھینک آئے اور الحمدللہ کہیں گے تو فرشتے رب العالمین کہیں گے، اور اگر آپ الحمدللہ رب العالمین کہیں گے تو معصوم فرشتے یہ دعا کریں گے یرحمک اللہ، یعنی اللہ تجھ پر رحم فرمائے۔ تو اس لیے جب چھینک آئے تو الحمدللہ رب العالمین پورا جملہ بولیں تاکہ اللہ کے نوری فرشتے، معصوم فرشتے دعاؤں سے نوازیں یرحمک اللہ کہہ کر۔ چھینک والا اگر الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے تو اس سے 70 بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ دیکھیے سبحان اللہ، اگر چھینک جس کو آئی ہے وہ الحمدللہ رب العالمین پڑھے تو 70 بیماریاں اس سے دور ہو جاتی ہیں۔ چھینکنے والا اگر الحمدللہ رب العالمین علی کل حال کہے تو کانوں اور داڑھوں کے درد سے محفوظ رہے گا۔ یعنی جس کو چھینک آئے وہ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال کہے تو کانوں کے اور داڑھوں کے درد سے وہ محفوظ رہے گا۔ 7ویں سنت یہ ہے کہ چھینک آنے پر الحمدللہ کہنا سنت ہے، بہتر یہ ہے کہ الحمدللہ رب العالمین کہے۔ سننے والے پر واجب ہے کہ فوراً یرحمک اللہ،
یعنی اللہ تجھ پر رحم کرے کہے اور اتنی آواز سے کہے کہ چیخنے والا خود سن لے۔ اگر جواب میں تاخیر کر دی تو گناہ گار ہوگا، صرف جواب دینے سے گناہ معاف نہیں ہوگا، توبہ بھی کرنا ہوگی۔ جواب سن کر چیخنے والا کہے یغفر اللہ لنا ولکم، اللہ تبارک و تعالی تمہاری اور ہماری مغفرت فرمائے، یا یہ کہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یعنی اللہ تمہیں ہدایت دے اور تمہاری اصلاح فرمائے۔ چیخنے والا زور سے حمد کہے تاکہ کوئی سنے اور جواب دے، دونوں کو ثواب ملے گا۔ چیخ کا جواب ایک مرتبہ واجب ہے، 2 بار چیخ آئے اور وہ الحمدللہ کہے تو دوبارہ جواب واجب نہیں بلکہ مستحب ہے۔ جو جواب اس صورت میں واجب ہوگا جب چیخنے والا الحمدللہ کہے اور حمد نہ کرے تو جواب واجب نہیں۔ ایک مجلس میں کسی کو کئی مرتبہ چیخ آئی تو صرف 3 بار تک جواب دینا ہے، اس کے بعد اختیار ہے جواب دے یا نہ دے۔ بڑھیا کی چیخ کا جواب مرد زور سے دے اور جوان عورت کا جواب دل میں دے، البتہ اتنی آواز ضروری ہے کہ جواب دینے والا خود سن لے۔ چیخنے والا دیوار کے پیچھے ہو جب بھی جواب دے، خطبے کے وقت کسی کو چیخ آئے تو اس کا جواب نہ دے۔ کئی اسلامی بھائی موجود ہوں تو بعض حاضرین نے جواب دے دیا تو سب کی طرف سے جواب ہو گیا، مگر بہتر یہی ہے کہ سارے جواب دیں۔ نماز کے دوران چیخ آئی تو الحمدللہ نہ کہے، آپ نماز پڑھ رہے ہیں اور کسی کو چیخ آئی اور آپ نے جواب دے دیا تو آپ کی نماز فاسد ہو جائے گی، آپ کی نماز ٹوٹ جائے گی۔ کافر کو چیخ آئی اور اس نے الحمدللہ کہا تو جواب میں یہدیک اللہ، اللہ تجھے ہدایت کرے کہا جائے۔ کافر کی چیخ کا جواب واجب نہیں۔ تو پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، یہ چیخ کی سنتیں آپ نے تقریباً 20 سماعت کی۔ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو تمام سنتوں اور آداب پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم، صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔